ईद पर भी अवाम बड़े रिलीफ से महरूम। पेट्रोल सिर्फ 1 रुपया लीटर सस्ता, डीजल की कीमत बरकरार। हुकूमत ने पेट्रोलियम लीवी बढ़ा दी, नोटिफिकेशन जारी। हाई स्पीड डीजल पर लीवी 8 रुपये 64 पैसे बढ़ा दी गई। डीजल पर लीवी बढ़कर 78 रुपये 64 पैसे हो गई। पेट्रोल पर लीवी में 2 रुपये 15 पैसे इजाफा। पेट्रोल पर लीवी 72 रुपये 15 पैसे हो गई। नई कीमतों पर इत्तला कर दिया गया। अगर इस मुल्क के अंदर तफरीक है, ज़ाती ख्वाहिशात को आगे लाने के लिए कौमी मफाद को कुर्बान करने की एक सोच है, तो मैं समझता हूँ कि ये बेवफाई है। अपने अपने ख्वाबों की ताबीर के लिए मुल्क की इज्जत और वकार को दाव पे लगाया जा रहा है, तो मैं समझता हूँ कि आने वाली नस्लें हमें माफ़ नहीं करेंगी। ज़ाती ख्वाहिशात पर कौमी मफाद कुर्बान करने की सोच बेवफाई है। वज़ीर-ए-आज़म की मुखालफीन पर कड़ी तनकीद। रबीउल जलाल का एहसान पाकिस्तान तकरीब से खिताब में कहा कि हम कौम की तरक्की, यकजहती और इत्तफाक के लिए अपने ज़ाती इख्तिलाफात दफन करें, ज़ाती ख्वाहिशात कुर्बान करें। यही वाहिद रास्ता है जिससे पाकिस्तान अपना खोया हुआ मकाम हासिल कर सकता है। अपने पाँव पर खड़ा होना है तो दुश्वार गुजार रास्ते से गुजरना पड़ेगा। आज भी मौका है, अपनी तमाम ज़ाती ख्वाहिशात और रना को पाकिस्तान के ताबे करें। रवायती और डिजिटल मीडिया पर मुल्क दुश्मन मुहिम का मुंह तोड़ जवाब देने का फैसला। वफाकी और सूबाई क़यादत की दहशतगर्दी से निमटने के लिए बड़े फैसले। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत अहम बैठक। अस्करी और सिविल क़यादत, चारों सूबों, आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान के नुमाइंदों की शिरकत। फैसला किया गया कि जाफर एक्सप्रेस के हमला आवरों को दुनिया के सामने बेनकाब करने में कसर नहीं छोड़ी जाएगी। नेशनल एक्शन प्लान के तहत कौमी बयानिए को मजबूत करने पर इतफाक। कौमी बयानिया कमेटी को दहशत गर्दों और शरपसंदों के सदेबात के लिए मौसर बयानिया बनाने की हिदायत। फैसला किया गया कि कौमी बयानिए और मुल्की सलामती के खिलाफ किसी भी किस्म के मवाद का सदेबात किया जाएगा। तमाम सूबों को ताउन और आपसी रवाबत बढ़ाने पर इतफाक होगा। कौमी बयानिए को नौजवानों तक पहुँचाने के लिए फ़िल्म और ड्रामों में कौमी मौज़ूआत अपनाए जाएंगे, जिससे शरपसंदों के बयानिए का मौसर मुकाबला होगा। चारों सूबों का ताउन पर इतफाक। कौमी बयानिए के लिए डिजिटल मीडिया पर भी मवाद नशर किया जाए। दहशतगर्दी के मनफी मुआशरती असरात को उजागर किया जाए। सोशल मीडिया पर झूठी खबरों का सदेबाब किया जाए। पीपल्स पार्टी ने वफाकी हुकूमत के लिए खतरे की घंटी बजा दी। पीपल्स पार्टी सिंध के जनरल सेक्रेटरी वक़ार मेहदी कहते हैं, गवर्नर कामरान टेसोरी के रहने तक नून लीग के साथ मुआहदा मुकम्मल नहीं हो सकता। दोनों पार्टीज में वर्किंग रिलेशनशिप को आगे बढ़ाना चैलेंज है। आइंदा बजट में हुकूमत को वोट देने से कबल यकीनी बनाएंगे कि मुआहदे पर अमल दरामद भी हो। बानी को किताबें देने और बच्चों से टेलीफोन पर बातचीत कराने का हुक्म। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत रावलपिंडी ने साबिक वज़ीर-ए-आज़म की दोनों दरख्वास्तें मंजूर कर लीं। जज अमजद अली शाह ने जेल हुक्काम को हुक्म जारी कर दिया। कहा, ईद से कबल बानी पीटीआई की बच्चों से बात कराई जाए। JUI ने गंडापुर को PTI से खराबी ताल्लुकात की वजह करार दे दिया। तर्जुमान जमीयत उलमा इस्लाम असलम गौरी ने कहा कि अली अमीन गंडापुर बानी की हिदायत के बावजूद मौलाना फजलुर रहमान के खिलाफ हर्जा सराई कर रहे हैं। ग्रैंड अपोजिशन में रुकावट से हुकूमत और गैर जमहूरी क़ुव्वतों को फायदा होगा। अली अमीन गंडापुर तहरीक इंसाफ के गोरबाचोफ हैं। अपोजिशन को इत्तेहाद बनाने की अशद ज़रूरत है। अवाम पाकिस्तान पार्टी के सरबराह शाहिद खाकान अब्बासी की मीडिया से गुफ्तगू। कहा, PTI के अंदर के मसले ये है कि बानी जेल में है। PTI के जो लोग बाहर हैं, हर आदमी मुख्तलिफ बात करता है। PTI के हर लीडर की बात में तजाद नज़र आता है। जो भी बात करते हैं वो मुस्तकिल नहीं होती। मौलाना फजलुर रहमान को PTI के हवाले से तहफ़्फ़ुज़ात हैं। बिलावल भुट्टो की मसरूफियात। नोडेरो में पीपल्स पार्टी सिंध के सेक्रेटरी इतलात आजिज धामरा की मुलाकात। मुतनाज़ केनाल्स के खिलाफ सिंध भर में एहतजाज से मुतालिक ब्रीफिंग। चेयरमैन पीपल्स पार्टी की नोडेरो में पीर चोडेल शाह मोहल्ले आमद। ताजिर संतोष कुमार के कत्ल पर वरसा से इजहार अफसोस। दहशत गर्दों की साजिशें नाकाम, जाफर एक्सप्रेस बहाल।
پشاور سے روانہ ہونے والی ٹرین کوئٹہ پہنچ گئی۔ 17 روز ٹرین سخت سیکیورٹی میں کوئٹہ سے پشاور کے لیے روانہ۔ ریلوے حکام کے مطابق ٹرین کے اندر بھی سیکیورٹی اہلکار تعینات کر دیے گئے۔ روانگی سے قبل مسافروں کی مکمل تلاشی اور سکیننگ کی گئی۔ 9 بوگیوں پر مشتمل ٹرین میں 400 سے زائد مسافروں نے بکنگ کرائی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے قائم مقام چیف جسٹس اور ججز میں کشمکش۔ قائم مقام چیف جسٹس کی جانب سے ایڈمنسٹریٹو آرڈر جاری، کہا جسٹس بابر ستار نے کیس سننے سے معذرت کر لی ہے۔ چیف جسٹس نے جسٹس بابر ستار کے بینچ کو ہی کیس سننے کے ایڈمنسٹریٹو آرڈر جاری کر دیے۔ جسٹس بابر ستار کا قائم مقام چیف جسٹس کے اختیارات پر سوال، جوڈیشل آرڈر جاری کر دیا۔ ڈپٹی رجسٹرار کو کیس دوبارہ نئے بینچ کے سامنے مقرر کرنے کی ہدایت۔ تحریری حکم نامے میں کہا کہ 14 مارچ کو اس عدالت نے کیس کسی دوسرے بینچ کے سامنے مقرر کرنے کے لیے واپس بھیجا۔ ناقابل فہم طور پر غالباً غلطی سے کیس کی فائل دوبارہ اسی عدالت کو بھیج دی گئی۔ چیف جسٹس کے پاس یہ طے کرنے کا کوئی اختیار نہیں ہے کہ ایک عدالت نے لازمی کیس سننا ہے یا نہیں۔ گرفتار صحافی وحید مراد کو رہائی مل گئی۔ اسلام آباد کی عدالت نے 20,000 کی مچلوکوں کے عوض ضمانت منظور کر لی۔ عدالت نے استفسار کیا کہ آپ نے 2 دن میں کیا مٹیریل حاصل کیا ہے۔ ایف آئی اے حکام نے بتایا کہ ان کو مختلف پوسٹ دکھائی گئی ہیں جو ریکارڈ پر بھی لگا دی گئی ہیں۔ وکیل ایمان مزاری نے دلائل میں کہا کہ جن پوسٹوں کے حوالے سے کہا جا رہا ہے وہ وحید مراد کی نہیں ہے، ایک پوسٹ اختر مینگل کی ہے جو ان کا بیان بھی ہے۔ صحافی فرحان ملک کو دوسرے مقدمے میں گرفتار کر لیا گیا۔ عدالت کے سخت سوالات۔ ڈائریکٹر ایف آئی اے کراچی کی جوڈیشل مجسٹریٹ عدالت میں پیش۔ جج نے استفسار کیا، بتایا جائے عدالتی حکم کی خلاف ورزی کس نے کی۔ فرحان ملک کو جیل منتقل کرنے کے بجائے دوسرے مقدمے میں گرفتار کیوں کیا۔ ڈائریکٹر ایف آئی اے کو واقعے کی 15 روز میں انکوائری کا حکم۔ عدالت نے درخواست ضمانت مسترد کر دی۔ افغان شہریوں کی واپسی۔ محسن نقوی نے طلال چودھری کی ڈیوٹی لگا دی، کہا کہ وزیر مملکت طلال چودھری صوبوں کا دورہ کریں گے تاکہ افغان سٹیزن کارڈ ہولڈر کی واپسی پر ممکنہ مسائل کا ازالہ کیا جا سکے۔ افغان شہریوں کو 31 مارچ تک رضاکارانہ واپسی کی ڈیڈ لائن دی گئی ہے۔ وفاقی اور صوبائی حکومتوں کے درمیان مسلسل رابطہ ہے۔ افغان سٹیزن کارڈ ہولڈر کی واپسی کے لیے صوبوں سے مکمل تعاون کریں گے۔ وزیر داخلہ کی واپسی کے عمل کے دوران غیر ملکیوں سے اچھے برتاؤ کی ہدایت۔ 2020 کے بعد اب 50-50 کا امتحان۔ پاکستان اور نیوزی لینڈ کے مابین پہلا ون ڈے آج کھیلا جائے گا۔ قومی کرکٹرز کا انڈور پریکٹس سیشن۔ بولنگ، بیٹنگ اور فیلڈنگ کی تیاری کو فائنل ٹچ۔ بابر اعظم سمیت دیگر کھلاڑیوں کا ایونٹ کے لیے فوٹو سیشن۔ ہیڈ کوچ عاقب جاوید کہتے ہیں کوشش کریں گے نیوزی لینڈ کو 200 سے کم سکور پر محدود رکھیں۔ شاپنگ کے لیے وقت کم، مقابلہ سخت۔ عید الفطر قریب آتے ہی بازاروں میں رش۔ بچے نئے کپڑوں اور جوتوں کے لیے پرجوش۔ خواتین کو من پسند جیولری اور ملبوسات کی تلاش۔ مرد بھی شلوار قمیض، کرتے اور جوتوں کے سٹالز پر خریداری میں مصروف۔ سیلونز پر نوجوانوں کا رش۔ .365 نیوز کے ٹرانسمیشن جہان رمضان کے گھر گھر چرچے۔ نادیہ خان اور زہیب حسن کی شاندار میزبانی۔ ڈریس ڈیزائنر شعیب کا عید کے ملبوسات پر مردوں کو مشورہ۔ مہندی ایکسپرٹ مہک ناصر نے خواتین کو ٹپس دیں۔ یالے سرحدی اور منشا پاشا کی ہوسٹنگ سب کو بھا گئی۔ کچن میں افطار کے لیے مختلف ڈشز کی تیاری۔ امریکہ اور کینیڈا کے درمیان پرانے تعلقات ختم ہو گئے۔ کینیڈین وزیر اعظم مارک کارنی نے کہا کہ امریکہ کے ساتھ گہری اقتصادی، سیکیورٹی اور عسکری تعلقات کا دور گزر چکا۔ درآمدی گاڑیوں پر ٹیرف لگا کر امریکہ نے تمام تجارتی قوانین کی خلاف ورزی کی ہے۔ کینیڈا بھی جوابی ٹیرف عائد کرے گا جو امریکہ پر گہرا اثر ڈالے گا۔ ٹرمپ کا وائٹ ہاؤس میں مسلمانوں کے اعزاز میں افطار ڈنر۔ امریکی صدر نے انتخابات میں حمایت پر مسلم ووٹرز کا شکریہ ادا کیا۔ بولے ہم مشرق وسطی سمیت پوری دنیا میں امن چاہتے ہیں۔ عرب ممالک کے درمیان ابراہم معاہدے کو یقینی بنائیں گے۔ مسلم کمیونٹی سے کیے گئے وعدے پورے کریں گے۔ وائٹ ہاؤس کے باہر فلسطینیوں کے حق میں احتجاج۔ اسرائیلی سفاکیت کو رکوانے کا مطالبہ۔
PSL 10 کی ٹکٹس کی فروخت 3 اپریل سے شروع ہوگی۔ ٹکٹس کی جمعرات کو دوپہر 3 بجے آن لائن فروخت شروع ہوگی۔ فزیکل ٹکٹ 7 اپریل سے ملک بھر میں نجی کوریئر سروس پر دستیاب ہوں گے۔ ایونٹ کے چاروں وینیوز کے عام ٹکٹس 650 روپے میں ملیں گے۔ صاحبزادہ فرحان کو شاندار ڈومیسٹک پرفارمنس کا صلہ مل گیا۔ اسلام آباد یونائٹڈ نے بیٹر کو پاکستان سپر لیگ سیزن 10 کے لیے چن لیا۔ صاحبزادہ فرحان نے 2018 میں اسی ٹیم سے PSL کا ڈیبیو کیا تھا۔ ادھر روی بپارہ کراچی کنگز کے کوچ تعینات۔ لا لیگا میں بارسلونا نے مخالف ٹیم کو روند ڈالا۔ اساسونا کے خلاف میچ 3-0 سے اپنے نام کر لیا۔ لیگ 1 میں لیٹون کو روکنا بہت ہی مشکل، سٹونیج کو 1-0 سے ہرا دیا۔ اور سنہرے دور کے باکمال اداکار معروف اداکار لطیف کباڑیا کو متاحوں سے بچھڑے 23 برس بیت گئے۔ بارش 50-50، برزخ، نادان نادیہ اور شکست آرزو میں اداکاری کے جوہر دکھائے۔ فنی خدمات کے اعتراف میں تمغہ برائے حسن کارکردگی سے نوازا گیا۔